الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين. ناظرین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. قرآن حکیم کی تفسیر کا عنوان لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں. قرآن حکیم کی تفسیر سے پہلے عظمت قرآن پر کچھ باتیں پیش کر رہا تھا پچھلے درسوں میں، اور آج بھی اسی سلسلے میں کچھ باتیں گوش گزار کر رہا ہوں. کتاب الہی کو جن لوگوں نے اپنی زندگی میں رواج دی، صحابہ کی زندگی، تابعین کی زندگی، تبع تابعین کی زندگی، اللہ والوں کی زندگی، انہوں نے اس قرآن کو کس طرح سمجھا اور کس طرح عمل کیا، وہ مثالیں بھی آپ کے سامنے پیش کر رہا ہوں. پھر یہ کہ اللہ رب العالمین کا یہ وعدہ کہ ان تنصر اللہ ینصرکم ویثبت اقدامکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. ویثبت اقدامکم، اور اللہ تمہارے قدموں کو ثابت قدم رکھے گا. ظاہر ہے ایک مرد مومن جو حقیقت میں قرآن حکیم کے مطابق اپنی زندگی گزار رہا ہے، لیکن دنیا دیکھتی ہے کہ اس کی حالت دنیاوی زندگی، قسم پرسی کی زندگی ہے، خستہ حالت کی زندگی ہے. نہ اس کے پاس برابر کھانے کے لیے ہے، نہ اوڑھنے بچھانے کے لیے ہے، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اللہ رب العالمین نے اسے چھوڑ دیا ہے یا پھر اپنے وعدے کے خلاف کر رہا ہے. نعوذ باللہ. اللہ سچا، اللہ کے وعدے حق اور سچ ہیں، لیکن اللہ رب العالمین کی طرف سے امتحان آتا ہے، آزمائش آتی ہے. وہ جاننا چاہتا ہے اور یہ دیکھنا چاہتا ہے کہ ہر حال میں مجھے یاد کرتا ہے یا نہیں یاد کرتا. اور پھر حدیث شریف میں اس بات کا بھی ذکر موجود ہے، اور بخاری شریف کی روایت ہے، ایک مرد مومن بہت خستہ حالت میں ہے، کھانے میں بھی تکلیف، پہننے میں بھی تکلیف، رہن سہن میں بھی تکلیف، اور دنیاوی زندگی میں اس کے پاس کوئی عیش و آرام کا سامان موجود نہیں ہے، لیکن اللہ کے ہاں اس کا اتنا بڑا درجہ، اتنا بڑا مقام ہے کہ اللہ کے نبی نے صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ لو اقسم علی اللہ لابرہ، اگر وہ اللہ پر قسم دے، اے پروردگار عالم تو میرا یہ کام بنا دے، میری یہ دعا سن لے، اللہ اس کی قسم کو پوری کرتا ہے. اور اس سلسلے میں حضرت اویس قرنی رحمۃ اللہ علیہ کو یہ درجہ، یہ مقام اللہ نے دیا تھا، جو اللہ کے نبی پر ایمان لائے. یمن میں قرن میں ایک مقام، وہاں کے رہنے والے اپنے والدہ کی خدمت کی وجہ سے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مل نہیں سکے، آنا چاہتے تھے. آپ نے ارشاد فرمایا کہیں وہی اپنے والدہ کی خدمت کریں. یہ درجہ، یہ مقام اللہ رب العالمین نے ان کو دیا تھا. میں یہ بتانا چاہتا ہوں ناظرین کرام، اگر ایک اہل ایمان کو، قرآن پر عمل کرنے والے کو، اگر اس پر کوئی آزمائش آ جائے تو یہ نہ سمجھے کہ مجھ پر اللہ کا عتاب یا عذاب نازل ہوا ہے، وہ اللہ رب العالمین کی طرف سے ایک آزمائش ہے،
ایک امتحان ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ارشاد فرمایا کہ اللہ رب العالمین نے نبیوں کو جتنا آزمایا ہے اتنا اللہ نے کسی کو نہیں آزمایا. پھر اپنی زندگی کے بارے میں ارشاد فرمایا, اللہ کے دین کے تعلق سے توحید الہی کو پھیلانے کے ذریعے سے جو تکلیف اعلاء کلمۃ اللہ کے لیے مجھے پہنچی ہے, میرے امت میں سے کسی کو ایسی تکلیف نہیں پہنچے گی. آپ کی 23 سالہ زندگی اٹھا کر کے دیکھیے, قرآن آپ پر نازل ہو رہا تھا, قرآن کے ایک ایک حرف پر آپ کا ایمان تھا, قرآن کے ایک ایک حرف پر آپ کا عمل تھا. مکی زندگی 13 سالہ زندگی, مدنی زندگی 10 سالہ زندگی, تفصیل بتانے کا وقت نہیں ہے. مکی زندگی میں آپ ستائے گئے, آپ کے راستوں میں کانٹے بچھائے گئے, نعوذ باللہ آپ کو گالیاں بھی دی گئیں, برا بھلا بھی کہا گیا. یہاں تک کہ ایک وقت وہ آیا جبکہ مکہ المکرمہ کے اندر جہاں آپ پیدا ہوئے تھے جینا دوہر کر دیا, آپ کو ہجرت کرنی پڑی. لیکن اللہ کی مدد ہمیشہ آپ کے ساتھ ساتھ رہی, وہ کسی وقت انشاءاللہ ذکر کروں گا. طائف کے موقع پر آپ کو شدید تکلیف پہنچائی گئی. ایک مرتبہ آپ کی بیوی حضرت عائشہ صدیقہ نے سوال کر لیا تھا, اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, ذرا یہ بتائیے آپ کو آپ کی اپنی زندگی میں سب سے زیادہ تکلیف کب پہنچی ہے, جبکہ غزوہ بدر کا واقعہ پیش آ چکا تھا, غزوہ خندق کا واقعہ پیش آ چکا تھا, غزوہ احد کا بھی. اس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے طائف کا حوالہ دیا تھا کہ مکی زندگی میں جب میں طائف گیا تھا اللہ کے دین کو پہنچانے کے لیے, تو جو مجھے وہاں تکلیف پہنچائی گئی ہے میری زندگی میں کبھی تکلیف نہیں پہنچائی گئی. پتھروں کی بارش ہوئی تھی, خون سے اللہ کے پیارے پیغمبر کی جوتیاں بھر گئی تھی, جبریل امین تشریف لائے, اللہ کے نبی یہ پہاڑ کا فرشتہ موجود ہے, آپ کہیں وہ عمل کریں گے. پہاڑ کے فرشتے نے کہا آپ حکم دے دو پہاڑوں کے بیچ میں طائف کے لوگوں کو پیس دیا جائے. جناب رحمت للعالمین وما ارسلناک الا رحمت للعالمین, اے ہمارے پیغمبر ہم نے آپ کو سارے جہان کے لیے رحمت بنا کر کے بھیجا ہے. ایک تاریخی جواب دیا تھا کہ نہیں میں اپنی امت کے لیے عذاب بن کر نہیں آیا, اپنے امت کے لیے رحمت بن کر کے آیا. آج یہ قوم قبول نہیں کر رہی ہے, کل ان کی نسل ان کی اولاد قبول کرے گی. اللہ کے پیارے پیغمبر نے طائف کا حوالہ دیا تھا. پھر یہ کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا مجھے دین کی راستے میں جو تکلیف پہنچائی گئی ہے میرے امت میں سے کسی کو تکلیف نہیں پہنچائی جائے گی, میری تکلیف کو یاد کر کے صبر کر لینا. تو اللہ والوں پر اللہ رب العالمین کی طرف سے آزمائش آتی ہے, اور جس کا جس قدر ایمان ہوتا ہے اس کے ایمان کے مقابلے میں, ایمان کے لحاظ سے پروردگار عالم اس کا امتحان لیتا ہے. ناظرین کرام وقت ختم ہو چکا ہے, اللہ نے چاہا اسی عنوان سے کچھ اور مفید باتیں اپنے آئندہ درس میں پیش کروں گا. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.